जी तो कहना कि हमने नहीं तो 1500 अरे भाई इशाअत और तबाअत की गलती कोई मुसन्निफ की गलती होती है क्या? एक किताब को हाँ, एक किताब को मतलब जो लिखा जाता है, इंसान लिखता है, उसको छपाता है, लेकिन 10-10 हजरत बार पढ़नी हजरत पड़ती है, फिर भी गलतियां निकल जाती हैं। ये मसला काबिल गौर है। आप तो आलिम है, जानते हैं 100 साल से कंजुल ईमान छप रहा था। आज नहीं तक क्यों लोग अरे बेखबर थे, अरे इतने तो आलिम लोग थे? अरे भाई तो उस फहरिस्त को सामने रखते ना कि 1500 गलतियां, मतलब अब लोग दावे कर रहे हैं इसको। हाँ, अब उन्होंने ऐसा बता इसी दिया कि अरे 1500। ये जबान वो है जो जबान वहाबी बोलते थे, और जो वहाबियों की जबान है ये। जब गलती 1500 तुम बता रहे हो, तुम सामने रखो गलतियों को उनको, या फिर झूठे हो तुम। अब अब्दुल मुबीन साहब से तो पूछना पड़ेगा कि साहब कौन कौन सी गलती नहीं, है। अब्दुल मुबीन हो या मतलब कोई भी हो, इससे क्या मतलब? सही सब आपके नहीं, सही सब आपके उन्होंने 8 साल नहीं, तो सही लगाए, साहब तो आपकी, आपको मालूम हो। सही साहब आला हजरत के ताल्लुक से मुझे आपके हालात भी ठीक नहीं लग रहे हैं। अरे देखिए तो सही के, अब जैसे अब नहीं, जाहिर कोई तर्जुमा कर अब कोई देता है। नहीं, अब ये बताइए कि जो आदमी मुझसे आप कर रहे हैं कि फोन में मुझसे ये कहा है, मैं भी तो ये कह सकता हूँ कि फोन पे सही साहब कि आप गुजरात में ये काम करके भागे, आप वहाँ कोटा में ये काम करके भागे, लेकिन दो नहीं कह रहा बार हूँ मैं। मुझसे वो तो दो बार सबूत नहीं है कह ना मेरे चुके हैं, पास। 2 बार। वो तो 2 बार कह चुके हैं मुझसे। मैंने कि हजरत आपने इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया तस्वीर का, नहीं आपको तो उससे नहीं, ज्यादा अवार्ड मिलना चाहिए था। अरे तो भाई तो उनसे सबूत, जब वो कह रहे, वो ये कह रहे हैं कि 1500 गलतियां हैं, तो सबूत है वो, या फिर झूठ बोल रहे हैं फिर वो इस बात को लेकर के? नहीं, इस्लाह की है ना उन्होंने, तस्वीर करके वो उनका नाम आता है ना वो रिजल्ट आलत अंग्रेजी। नहीं, वो आलत की इस्लाह करेंगे वो। अब इस्लाह जैसे नहीं, देखिए गलती, आलत की इस्लाह करने लायक है वो। अब देखिए कोई किताब में अगर हालात की है तो ये कहना कि साहब उनकी किताब में नहीं गलती होगी तुमने गलती। तुमने फतावा सिर्फ तुमने फतावा शारे बुखारी के ताल्लुक से मुझसे कहा, और आपने ये नहीं देखा कि उसमें क्या लिखा है कि ये किताब जो है मलफूजात सरकार आलत के वसाया शरीफ है इसमें, और उसके बाद में मुझे तरतीब दी है। तो वो गलती अगर हुई है उसमें तो कातिब की गलती है, या तरतीब देने वाले की गलती है, प्रेस की गलती है। लेकिन अब उन तरतीब तो गलतियों को, मतलब उन मुफ्तियों उन ने दिया उन ना, चीजों को, तरतीब तो आला मुफ्तियां ने, हजरत की तरफ मोड़ देना कहाँ की मतलब ये अक्लमंदी है? नहीं तरतीब मुफ्तियां ने दिया है ना उसको, और मलफूज को। और कहीं और अगर कहीं पर किसी मतलब आलिम से कुछ ऐसा हो गया, तो क्या हाँ इंसान कोई गलती या खता से पाक थोड़ी है? हाँ हाँ, वही तो ये हैं? मान लेता है, वही गलती हो जाती है, खत्म बात। लेकिन पूरी कौम और मतलब ये इन जैसे लोग सरकार आलत के पीछे पड़ जाना, हर बात पे पीछे पड़ जाना, हर बात पे पीछे, इसे मुखालिफत है, इनाद है, और इसके अलावा और कुछ नहीं है। नहीं, अब्दुल मुबीन साहब ने तो एहसान किया अरे था कहाँ के तस्वीर करके। कहाँ के अब्दुल मुबीन? क्या अब्दुल मुबीन? झूठ झूठ बोलते रहो आदमी, तो क्या मतलब है इससे? नहीं, मुझसे एक सहारनपुर का वहाबी कह रहा था इस बात को, नया आया ना नहीं से कंजुल मुझसे ईमान। मुझसे सहारनपुर का एक वहाबी कह रहा था इस बात को कि आला हजरत के कंजुल ईमान में 1500 गलतियां हैं। तो क्या वही वहाबी की जबान मतलब बोल रही है? अब देखो साहब उसमें नहीं, अगर है कुरान नहीं, अगर है तो उसको पेश करें, फिर बताएं कि हाँ ये गलती है। अच्छा, ये खुतबात मुहर्रम में भी तो आपको हवाले भेजा, उन्होंने भी तो लिखा है 145 गलतियां इशाअत व तबात की थी। तो उसमें क्या है? उसमें इशाअत व तबात की, आप मतलब सही सब मतलब पढ़िए तो उस चीज को, इशाअत व तबात किसको कहती है पता नहीं है, लेकिन या उसमें इशाअत व उसमें तबात मुतरजिम की गलती है, तर्जुमा करने वाले की, आला हजरत की वो तबात गलती थोड़ी है कोई। इतनी गलतियां होना नहीं, बहुत बड़ी अब बात नहीं, है। मैं इशाअत करने वालों की क्या, कुरान शरीफ में चौथे पारे में एक जगह यूसी कुमुल्ला है, तो वहां 3 नुक्ते लगे हुए हैं, पूसी कुमुल्ला लिखा हुआ है, पूरी अरबी मतलब पे नहीं है। तो क्या ये कहा जाएगा कि मतलब ये रब तबारक व तआला की गलती है माज़अल्लाह? अब देखिए क्या कलाम पाक की बात नहीं नहीं, क्या होगी। नहीं तो अरे भी कलाम पाक की तो बात कर रहा हूं मैं। अगर देखिए ऐसा कलाम नहीं, पाक ऐसा हम तो ऐसा कहाँ ऐसा कुछ, ये सरकार आला हजरत का कंजुल ईमान वो मकबूल जमाना तर्जुमा है, वो मकबूल जमाना तर्जुमा है कि दुनिया के किसी तर्जुमे को अहमियत हासिल नहीं हुई है। हासिदीन के मतलब गले जल रहे हैं, सीने पे आग लग रही है, इसलिए मतलब वो कह रहे हैं कि 1500 गलतियां, 1200 गलतियां, झूठे हैं, मक्कार हैं वो लोग। शाह अब्दुल हक साहब ने भी तो तर्जुमा किया, वो भी तो बेहतरीन है। नहीं, बेहतरीन को मैं नहीं कह रहा, कुरान का तर्जुमा जिसने सही किया वो बेहतरीन ही है, लेकिन उर्दू जबान में जो सरकार आला हज़रत का कंजुल ईमान है, उसकी मिसाल नहीं मिलती है पूरी दुनिया में कहीं भी। जो मुहावराती तर्जुमे किए सरकार आला हज़रत ने, जो मतलब ताबीरातें पेश की हैं उसमें, ये सही साहब, ये कहीं ना कहीं आपके दिल में भी, आपके जहन में भी कुछ ना कुछ ये चल रहा है। मैं तो यह तो कुछ लोगों की मतलब बातें सुन सुन के, और ये सब कई आपकी रिकॉर्डिंग में सुना हूं मैं। 1.5 साल पहले ही आपसे बात करने वाला इतना सा आपका फोन आ गया, एक इमाम हरम के ताल्लुक से आपकी मतलब वो तकरीबन 15-20 मिनट की बाज़ाब्ता मतलब सिरातुल मुस्तकीम ये आयत है जो सूरह फतह की,
اب کسی نے ظاہری ترجمہ کر دیا کہ ہم نے فیصلہ کر دیا کہ تیرے واسطے سبھی فیصلہ تا معاف کر اللہ تیرے اگلے و پچھلے گناہ اور اپنی نعمت تمام فرمائے اور اللہ آپ کو سیدھی راہ چلائے، لیکن اس کی نیت یہ ہے کہ نبی خود معصوم ہے، لیکن ظاہری لفظی ترجمہ کیا ہے کہ ہم نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے۔ سید صاحب میری بات سنیے سید صاحب، یہ شریعت کے جو مسئلے ہوتے ہیں نا، یہ نیت پہ نہیں لگتے ہیں، یہ انسان کے جو ہے زبان پہ لگتے ہیں۔ اگر تم نے اپنی بیوی کو آپ نے یہ کہہ دیا کہ میں نے اپنی بیوی کو طلاق دی، دل میں آپ کے نہیں ہے کہ میں محبت کر رہا ہوں، میں زبان سے کہہ دیا، تو کیا بیوی طلاق والی نہیں ہوگی آپ کی؟ لیکن نبیوں کو تو معصوم مان رہے ہیں وہ۔ ارے بھائی نبی، لیکن لکھ کیا رہے ہیں وہ؟ اللہ کا ترجمہ میں نے دیکھا نہیں، میری بات سنیے سید صاحب، انسان کی تھوڑا سا آدھا منٹ تو سنے، اللہ نے ترجمہ یہ کیا عبداللہ توقعیم کا کہ اللہ کا ہاتھ ہے ان کے ہاتھ پر۔ میں نے پھر دیکھا تو اس نے قوسین میں بھی نہیں لکھا تھا کہ اللہ کا دست قدرت مراد ہے، تو میں کہ اس کا مطلب تھوڑی اللہ سے ہاتھ مانا ہے۔ ارے بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جسم اور جسمانیت سے کوئی فرقہ جو ہے اختلاف نہیں کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہاتھ سے پاک ہے، جسم سے پاک ہے، تو وہاں بغیر لکھے انسان کا تبادل ذہنی اس طرف ہوتا ہے کہ یہ ہاتھ سے مراد دست قدرت ہے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سے لوگ مانتے ہیں کہ وہ مطلب قبل نبوت جو ہے یہ گناہ کر سکتے تھے، تو یہاں مطلب یہ ضروری تھا مطلب اس کی وضاحت کرنا۔ کم سے کم سید صاحب مطلب ما لہو و ما علیہ سیاق کلام، ان تمام چیز کو سمجھ کر کے تب پڑھنا چاہیے۔ جیسے کہ اگر ظاہری ترجمہ کوئی کیا مجھے بتائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے کسی کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کا ہاتھ ہے، اللہ کا پیر ہے؟ جب نہیں ہے عقیدہ تو یہ کر دیا کہ اللہ ان کے ہاتھ کے اوپر اللہ کا ہاتھ ہے، تو وہاں مراد بالکل یقین یہی لیا جائے گا دست قدرت ہے یہاں پر مراد۔ لیکن وہاں نبی کو گناہگار مانتے ہیں لوگ کچھ، اس لیے وہاں وضاحت کرنی پڑے گی کہ آپ کے صدقے میں آپ کی امت کے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیے۔ وضاحت کر دی، بعد میں وضاحت کر دی کہ سب نبی معصوم جیسے وضاحت تو کرتے ہی ہیں، لیکن ظاہری ترجمہ ہو گیا کہ اللہ نے سید صاحب میری بات سنو، آپ میری بات سنو، میں آپ سے ہمدردی کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں، آپ کی کئی جو ہے آڈیو کلپ میں سن چکا ہوں اس تعلق سے، جو سرکار اعلیٰ حضرت اور اللہ کے ولیوں سے الجھتا ہے اس کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ سید صاحب آپ سے 4-5 سال پہلے لوگ، سنیے، 4-5 سال پہلے لوگ آپ سے مطلب اچھے طریقے سے بات کرتے تھے، آپ کو بلاتے تھے، لیکن اب آپ کی مارکیٹ میں بہت گراوٹ آئی ہے، صرف اسی وجہ سے آپ مطلب بلا وجہ کے مسئلے اٹھاتے ہیں۔ آپ مان سکتے ہیں کہ بھائی غریب نواز سے بڑا مان لیں، غوث اعظم سے بڑا مان لیں، کون نہیں؟ غریب نواز غوث اعظم سے بڑا کون مان رہا ہے؟ ان کے علاوہ بھی چرچا کرنا پڑے گا نا، نہیں غریب صاحب کا، شاہ عبدالعزیز صاحب کا، ان کی ولایت سے، ان کی محبت سے کے استاد کی دھجیاں اڑا دی۔ اظہری میاں نے احمد علی سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ تھے نا۔ سید صاحب میری بات سنیے، سید صاحب میری بات سنیے، میری بات بنا دیا صورتی کو استاد ہے، آپ نے پڑھا ہوا شاہ احمد علی سہارنپوری رحمۃ اللہ۔ سید صاحب میری بات سنیے، آپ یہ استاد احمد علی سہارنپوری محدث صوفی کے استاد ہیں، ان کی میں دیکھیے استاد اور شاگرد کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، فرشتوں کا استاد ان کو محقوق ٹھہرا دیا اور ان کی غلطیاں نکالی بہت ساری۔ یہ تسلب دینی ہے، تسلب دینی، یہ کسی کا استاد ہونا گمراہی سے بچاتا نہیں ہے۔ بلا وجہ غلطی نہیں نکالی بھائی سید صاحب، وہ آپ بلا وجہ مطلب دستے جو ہے برائی بیان کر رہے ہیں۔ مفتی اعظم مہاراشٹر کو کافر قرار دیا، بلا وجہ ہی تو کافر قرار دیا مفتی غلام محمد ناگپوری کو، مفتی غلام محمد ناگپوری کو کافر قرار دیا، وہ تو قابل عالم تھے، مفتیان کے خلیفہ تھے۔ ارے بھائی آپ یہ بتائیے کتنے حالات خراب تھے وہاں کے ناگپور کے، وہ بڑے ہیں، ان کے مسئلے بڑے تک رہنے دیجیے، آپ ان کے گریبان تک ہاتھ مت بڑھائیے۔ میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں، ورنہ سید صاحب اپنی عاقبت کی تھوڑی فکر کرو۔ صاحب کا مسئلہ ہے تو کہنا پڑے گا نا، یہ لکھا وہ لکھا ہے، فری فتویٰ آیا حفظ الایمان میں، صراط مستقیم میں، بتانا تو پڑے گا، یہ تھوڑی کہا جائے بڑوں کے مسئلے ہیں، جب بڑوں کے مسئلے وہاں ہیں تو یہاں بھی ہونے چاہیے دیوبندیوں کے کیا، جیسے دیوبندیوں کی کتابوں میں پھر کیوں بتایا جا رہا ہے کہ یہ لکھا وہ لکھا، جب مفتی غلام محمد ناگپوری رحمۃ اللہ علیہ جو آپ جانتے ہیں مقبول عالم تھے، مفتیان کے اجلہ خلیفہ میں تھے۔ نہیں، سرکار مفتی اعظم ہند کے خلیفہ تھے، لیکن آپ کو اتنا تو یقین، آپ کا دل کہتا ہوگا کہ نہیں ان سے اتنی بڑا کفر نہیں ہو سکتا۔ دیکھیے میں شریعت کی دل کی باتوں کو نہیں مانتی ہے، شریعت
اور مفتی عاقب صاحب خود گئے تھے تحقیق کے معاملے میں؟ مجھے پتا مفتی عاقب صاحب گئے تھے، مولانا صغیر صاحب گئے تھے، مجھے خود معلوم ہے ان کے تعلق سے سب کچھ. تو آپ یہ بحث مفتی عاقب صاحب سے پوچھیے نا اس بات کو. تو صغیر جوخم پوری نے خود ان کی حمایت کی ہے، مفتی غلام محمد صاحب کی اظہر میاں کی مخالفت کی. اظہر میاں کی مخالفت کی ہے؟ ہاں. ارے سید صاحب یہ سب معاملات آپ ان چیزوں میں مت پڑو. آپ کام کر رہے ہو، جتنا علم ہے آپ جتنا علم آپ کے پاس ہے آپ اس علم کے مطابق بات کریں. نہیں سنیے، آپ فتویٰ سننے اور فتویٰ پڑھنے کے لائق نہیں ہے. آپ جو ہے حدیثیں پڑھتے ہیں تو بے شمار غلطیاں پیرائی پڑتی ہیں حدیثوں میں. آپ کمیاں نکالنا ہے آیات کی کتابوں میں، سرکار مفتی اعظم کتابوں میں. اعلیٰ حضرت نے بیان دیا کہ صراط مستقیمہ کا ترجمہ کیا کہ اللہ آپ کو سیدھی راہ دکھائے، تو کیا اللہ نے راہ نہیں دکھائی ہے نبی کو؟ پورے ترجمہ یہ کیا اللہ نے پہلی آیت کا کہ اللہ آپ کو سیدھی راہ دکھائے، اور فاتحہ میں کیا کہ اللہ ہم کو سیدھی راہ چلا. اور یہ آیت نبی سے متعلق ہے. یہ اعلیٰ حضرت ترجمہ کر رہے ہیں کہ اللہ آپ کو سیدھی راہ دکھائے. نہیں، ہدایت کا معنی جانتے ہیں آپ؟ کتنے معنی میں ہدایت استعمال ہوتا ہے؟ تو اللہ آپ کو میری بات سنو. ارے میری بات تو سن لو. پڑھے لکھے کچھ ہو نہیں ہے، مطلب بکواس کرے جا رہے ہیں. ہم کو دکھا تو لوگوں نے دیوبندی پہ فتوی لگا کے دیکھو اللہ نے رستے نہیں دکھائے. بڑے بیوقوف آدمی ہو بھائی. پڑھے لکھے کچھ ہو نہیں آپ، اور مطلب بات ہدایت. سنو میری بات سنو. ارے جناب میری بات سنو. ہدایت کے معنی کتنے معنی میں استعمال ہوتا ہے پتا ہے آپ کو کچھ؟ یا حدیل الطریق یا حدیل المطلوب. نہیں، ارے عجیب معاملہ ہے. اراۃ الطریق ایصال المطلوب. ہاں تو یہ ترجمہ کیا ہونا چاہیے؟ نہیں تو وہاں ایصال المطلوب ہی مراد ہے وہاں سے. یہ صاحب کیا مطلب یہ کہہ رہے ہیں ترجمے میں کہ اللہ آپ کو سیدھی راہ دکھائے؟ ہدایت وہاں ایصال المطلوب ہی مراد ہے. وہ قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ آپ سیدھی راہ پر، یاسین اور قرآن حکیم انک علی صراط المستقیم. سید صاحب دیکھیے آپ کو میں ان کے بارے ارے سن تو لیا کرو یار. بلا وجہ بک کرنا شروع کر دیا خام کو آپ نے. سنتے ہو نہیں کسی کی بار بار، جس سے غلطی تقریر میں کرتے ہو ہزاروں آپ بول رہے ہو. سے بڑا اعلیٰ حضرت کو مانے تو ہم نہیں مانیں گے. آپ کہو کہ امام حسین علیہ السلام سے بڑا مانے تو ہم نہیں مانیں گے. آپ کہو کہ اعلیٰ حضرت کو امام حسن سے بڑا مانو تو ہم نہیں مانیں گے. بڑے بدتمیز آدمی سے بڑا عالم مانو اعلیٰ حضرت کو ہم نہیں مانیں گے. یار کتنے احمد امام حسین کو علیہ السلام مت کہو تو ہم تھوڑی مانیں گے. علیہ السلام کہیں گے امام حسین کو؟ علیہ السلام کہیں گے؟ ہم چیلنج کر دیں گے پوری دنیا کا کوئی بھی بڑے بھائی. کتنے بیوقوف، کتنے احمد، کتنے بدتمیز آدمی ہو. ہزاروں عالموں نے امام حسین کو علیہ السلام لکھا ہے. ارے کتنے عالم کتنا بیوقوف آدمی ہو یار. تم سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارا امام کے پیچھے نماز ہو جائے گی، مدینے کے امام کے پیچھے نماز ہو جائے گی. نہیں تو جا کے مدینے کے امام کے پیچھے جا کے پڑھو نا. برابر آدمی ہونے چاہیے. بیٹھ جاؤ. تمیز آدمی مطلب ایک عجیب آدمی ہے. اگر مصر میں جاتے ہیں وہاں کس کے پیچھے نماز پڑھ کے آ رہے ہیں لوگ؟ اگر مصر مشکوک ادارہ ہے، صلح کلی ادارہ ہے، مذہب ادارہ ہے، وہاں جا کے پڑھتے ہوئے وہ سنی ادارہ ہے. شرم تو سنی ادارہ ہے. ارے یار دوسرا جائے تو دیوبندی ادارہ ہے. اگر بھائی کم سے کم سن تو لیا کرو، کوئی سن تو لیا کرو. بک کرنا شروع کر دیا. جامع گھر میں پہلے کھڑے ہوتے ہیں، جمعے کی اذان اندر ہوتی ہے، انگوٹھا نہیں چومتے اور یا غوث المدد نہیں کہتے، حاضر و ناظر نہیں مانتے وہ اللہ کے رسول ہر وقت. ان کو تو آپ سنی مان رہے ہو کیونکہ بلا وجہ تم نے بک کرنا شروع کر دیا. تم حرم شریف کے امام میری بات تو سن لو یار. پوچھو تو صحیح. نہیں، حرم شریف کے امام کے پیچھے تم صحیح کہہ رہے ہو اس کو تو پڑھ کے آؤ نماز. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ جس حال میں، ارے سنو یار، وہ تمہارے نزدیک، ارے یار میری بات سنو یار، اگر وہ تمہارے نزدیک، اگر حرم شریف کا امام تمہارے نزدیک صحیح ہے، تم دعا کر رہے ہیں کہ اللہ کریم اس کا حشر تمہارے ساتھ کرے، جہاں وہ رہے وہاں تم رہو. ارے بھائی ارے یار میں کہہ رہا ہوں آپ سے، نہیں میں رضوان نوری مصباحی منظری، میری بات میں رضوان نوری مصباحی منظری یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر حرم شریف کا امام صحیح مان لو تم اس کو، تو اس کا حشر بھی تمہارے ساتھ ہو، تمہارا حشر اس کے ساتھ ہو، اور جہاں مرنے کے بعد وہ رہے وہاں تم رہو. یہ تمہاری انات، یہ تمہارا اعلیٰ حضرت سے بغض ہے، سرکار تاج الشریعت سے بغض ہے.
उसने कुफ्र किया, वहाँ के बच्चा पांचों टाइम की नमाज पढ़ता है। 3 साल से तुम ये हरकतें कर रहे हो, ये 3 साल से। नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। बरेली वाले 95% नमाज नहीं पढ़ते, 5 टाइम की नमाज कज़ा करते हैं। हुजूर ने फरमाया जिसने 1 टाइम की नमाज छोड़ दी उसका नाम जहन्नम के दरवाजे पर लिख दिया जाता है, 1 टाइम की नमाज। और तुम्हारे हालात इतने खराब है। अरे जबान मत खुलवाओ तुम लोग। आया हूँ बरेली, कई बार आया हूँ, मस्जिद में नमाज तक नहीं पढ़ते हजरत। सिर्फ जुमे की नमाज पढ़ाते, मन्नानी मियाँ नहीं पढ़ते, जमाल रजा साहब नहीं पढ़ते, सुबहानी मियाँ मस्जिद में आके नहीं पढ़ते 5 टाइम। मैं चैलेंज दे रहा हूँ कि आप बताओ कितने लोग नमाज पढ़ते हैं। अरे झूठे आदमी हो तुम, झूठे आदमी। सब लोग नमाज पढ़ते हैं खानदान आला हज़रत के। अगर पैसे की अगर ज्यादा ख्वाहिश है और अल्लाह पर अगर आपको यकीन नहीं है तो आप ये कहो कि या आला हज़रत, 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 या गरीमिया, या गरीमिया करते रहो। हम कहेंगे या अल्लाह तू राज़िक़ है, अजीब बेवकूफ वाला है, अजीब बेवकूफ, बहुत बड़े बेवकूफ आदमी हो। अरे बहुत सोचे हमें प्रोग्राम नहीं मिलेगा, हमें जलसा नहीं मिलेगा, हमें पैसा नहीं मिलेगा, मतलब अल्लाह पर यकीन नहीं है आपको। अरे हम कोई प्रोग्राम जलसों की खातिर थोड़ी मोहब्बत है, हमारा दिल है आला हज़रत की तरफ, हमारी रग में है आला हज़रत सरकार मुस्तफ़ा ताजुल शरिया। आप इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम क्यों नहीं कहते? क्यों नहीं कहते? अरे भाई नहीं कहते, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं उनको हम, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं। गलत है, कौन सी बड़ी बात है? गलत है। अरे ये गलत है। अरे यार, अरे भाई ये गलत है। तुम हुजूर कहते हो, अज़रिया को तो हुजूर कहते हो, अज़रिया को तो हुजूर कहते हो, और अल्लाह के रसूल को भी हुजूर कहते हो। बहुत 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 बेवकूफ आदमी हो। मदरसे का तुमने मदरसे का तुमने मुंह नहीं देखा, किसी से पढ़े नहीं हो, कोई मतलब तकरीर करते हो 1000 गलतियां करते हो तुम, और 10 बराती कर रहे हो तुम आला हज़रत पे। शर्म नहीं आती है तुम लोगों को? दिमाग बरेली की तरफ जाता है, दिमाग बरेली की तरफ। हुजूर तो